اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبه لاهل التقوى واليقين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله ال الله الميامين الذين اذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وال محمد وعجل فرجه واللعنة على أعدائهم أعداء الدين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد قال الله الحكيم في محكم كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما انفقوا من اموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله صدق الله العلي العظيم شوہر کے حقوق کے حوالے سے گفتگو ہو رہی تھی اور پچھلی نشست میں ایک اہم حق بیوی کے اوپر اسلامی تعلیمات کی روشنی میں ایک اہم ذمہ داری بیوی کے ذمہ داریوں میں سے اور بیوی کے فرائض میں سے ایک اہم فریضہ اور ذمہ داریوں میں سے ایک اہم ذمہ داری اور شوہر کے بنیادی اور واجب حقوق میں سے ایک اہم حق اچھی طرح سے شوہرداری کرنا اور دوسرا حق یہ ہے کہ ہر جائز کاموں میں شوہر کی اطاعت کرنا شوہر کی فرمان برداری کرنا دین مبین اسلام میں درجنوں حدیثوں میں نیک کردار اور شوہر کے فرمان بردار بیوی کو خاندان کی ترقی کا سبب قرار دیا ہے چنانچی پیغمبر گرام اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں السالحہ احد القاصبین ایماندار صالح اور نیک کردار بیوی خاندان کی ترقی کے اسباب میں سے ایک اہم سبب ہے اگر کوئی خاندان کوئی گھر مادی حوالے سے معنوی حوالے سے فکری حوالے سے اگر ترقی کرنا چاہے تو بیوی کے مدد کے بغیر ترقی نہیں کر سکتی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں من سعادت المرء المسلمی مسلمان مرد کی خوشبختی اور سعادت میں سے ایک اہم سعادت یہ ہے از و مسلمان مرد کی خوشبختی اور سعادت صالح اور نیک کردار بیوی ہے واقعہ اگر کسی کو کوئی نیک کردار خدا کی اطاعت گزار بیوی کے اطاعت شوہر کے اطاعت گزار اور شوہر کے حکم پر عمل کرنے والی بیوی مل جائے قوانین اسلام پر اسلام نے جو شوہر کے لیے حقوق وضع کیے ہیں سو فیصد عمر ان پر عمل کرنے والی بیوی بی مل جائے تو مسلمان مرد کے لیے اس سے زیادہ خوشبختی کسی چیز میں نہیں ہے من سعادت المرء المسلم جد السالحت مسلمان مرد کی خوشبختی اور سعادت میں سے ایک یہ ہے کہ صالح اور نیک کردار بیوی رکھتا ہو اس سے خوشبخت انسان کوئی نہیں ہو سکتا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے صحابہ نے سوال کیا یا رسول اللہ نیک کردار اور بہترین بیوی کے کیا صفات ہیں بہت سے حدیثیں ہیں ایک حدیث کے دو چار جملے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سوال کے جواب میں فرمایا ان خیر نسائکم بے شک تمہارے عورتوں میں سے سب سے بہتر عورت وہ ہے الولود الودود بہترین عورت کے صفات میں سے ہے زیادہ سے زیادہ بچہ پیدا کرنے والی ہو اور اپنے شوہر اور بچوں سے زیادہ سے زیادہ محبت کرنے والی ہو کہ بہترین عورتوں کے اوصاف میں سے ہیں پھر اس کے بعد فرماتے ہیں العفیفہ اور تیسری نمبر پر پاک دامن اور عفیف ہو بہترین عورت کی نشانی یہ ہے کہ وہ پاک دامن ہوتی ہے عفیف ہوتی ہے العزیزت فی اہلہا اپنے گھر میں عزیز ہو شوہر کے نزدیک بچوں کے نزدیک خاندان کے نزدیک گھر والوں کے نزدیک وہ عزیز ہو بہترین عورت کی صفات میں سے یہ ہیں جب افیف ہوگی جب پاک دامن ہوگی جب محبت کرنے والی ہوگی جب زیادہ سے زیادہ بچہ پیدا کرنے والی ہوگی تو لازمی بات ہے ہم شوہر کے نزدیک وہ عزیز رہے گی ہم خاندان اور کے دوسرے افراد کے نزدیک چوتھی صفت یہ ہے اللی لتم آبا اور اپنے شوہر کی نسبت متوازی اور خاکسار ہو مومن صالح اور کردار عورت کی نشانیوں اور علامتوں میں سے ایک علامت یہ ہے المتبرج تو مضوجہ صرف اور صرف اپنے شوہر کے لیے آرائش کرتی ہو الحسان و العغیر ہی اور غیر شوہر سے شوہر کے علاوہ دوسرے نامحرموں سے اپنے آپ کو محفوظ رکھتی ہو تسمعوا قولہ بہترین عورت وہ ہے بہترین بیوی وہ ہے تسمع قو دل کی گہرائی سے شوہر کی باتوں کو سنتی ہو و تیا اور شوہر کے حکم کی اطاعت کرتی ہو اگر ایسی بیوی بی ہو ایسی عورت ہو بہترین عورت ہے ایسی بیوی بی دنیا کے بہترین بیویوں میں سے اور اگر کسی کی بیوی ایسی ہو تو وہ گھر اس کا شوہر ہر لحاظ سے ترقی کرے گا مادی لحاظ سے بھی وہ ترقی کر جائے گا معنوی لحاظ سے بھی وہ ترقی کرے گا اور فکری لحاظ سے بھی وہ ترقی کرے گا اچھی عورت کی صفت یہ نہیں ہے اچھی عورت کی اوث میں سے ایک بہترین صفت یہ ہے جب شوہر اور مرد اس کی طرف نظر کریں اس کی طرف نگاہ کریں تو خوشبختی کا احساس کریں نہ بدبختی کا ایک اور حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں ازا صلی المرۃ الخم جب عورت پانچ وقت کی نماز پڑھتی ہو وہ حج بیتا اور حج بجا لاتی ہو و سامت شہ رہا اور ماہ مبارک کے رمضان کا روزہ رکھتی ہو وعرفت حق کا ابن ابی طالب علیہ السلام اور علی ابن ابی طالب علیہ السلام جو کہ خدا کی حجت ہیں جو واجب الاطاعت امام ہیں حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے حق کو پہچانتی ہو یعنی ان کے ولایت ان کے پیغمبر کے جانشین ہونے ان کے امام ہونے اور ان کے حجت خدا ہونے کا عقیدہ رکھتی ہو اور اس کے بعد فرمایا و عطاطذہاں نماز پڑھتی ہو حج بجا لاتی ہو روزہ رکھتی ہو علی ابن ابی طالب اور دوسرے امہ کی امامت کی معرفت رکھتی ہو اور امہ کی امامت پر ایمان رکھتی ہو اور اس کے بعد فرمایا وَعَطَاعَتْ زَوْجَهَا ان چار چیزوں کے علاوہ ان چار چیز اگر اس میں پائی جائے چار چیزیں اور ان چار چیزوں کے علاوہ اگر شوہر کی اطاعت کرتی ہو تو فرماتے ہیں فَلَا فَلْتَدْخُلْ جنت کے آٹھ دروازوں میں سے جنت کہتے ہیں آٹھ دروازے ہیں جنت کے آٹھ دروازوں میں سے فرماتے ہیں ای ابواب الجنان جنا تو جنت کے آٹھ دروازوں میں سے جس سے چاہے جنت میں داخل ہو سبحان اللہ شہر کی اطاعت کی اتنی قیمت ہے علی ابن ابی طالب اور عیمہ کی امامت پر ایمان رکھنا نماز جو کہ عمود الدین ہیں اقامہ نماز کرنے علی ابن ابی طالب کی امامت پر ایمان رکھنے اور حج جیسے جو سیاسی عباد عبادت ہیں مسلمانوں کے طاقت کے اظہار کا ان روایات کی روشنی میں واجبات کی ادائیگی ہی نماز پڑھنا روزہ رکھنا حج کرنا امر بالمعروف کرنا زکوٰۃ ادا کرنا خمس ادا کرنا تولہ کرنا تبرہ کرنا دشمنوں سے بیزاری کا اظہار کرنا یہ صرف نجات کا معیار صرف یہی نہیں ہے عورتوں کے لیے صرف یہ نجات کا معیار نہیں ہے نماز بھی پڑھتی ہو روزہ بھی رکھتی ہو حج بھی کرتی ہو تولہ اور تبرہ پہ بھی عمل پیرا رہتی ہو سب کچھ کرتی ہو اور خمس زکاة بھی ادا کرتی ہو لیکن شوہر کی فرمان برداری نہیں کرتی ہو تو وہ عورت جنت میں نہیں جا سکتی فقہی کتابوں میں بحث ہوئی ہے توضی المسائل میں بھی علماء نے فتویٰ صادر کیا ہے اگر عورت مرد کی شبیح بن جائے لباس کے حوالے سے جسم کے صاف کے حوالے سے بالوں کے بنانے کے حوالے سے لباس کے پہننے کے حوالے سے مرد کی تقلید کریں تو حرام ہے شریع نقطۂ نگاہ سے حرام ہے یعنی یعنی جہنم کے مستحق حرام کا معنی یہ ہے مستحق کے عذاب ہیں مستحق کا عقاب ہیں لہٰذا آندھی تقلید کرنے کے بجائے اسلامی قوانین پر عمل کرنے کی کم از کم کم از کم کوشش کرے لہٰذا اگر شوہر کی اطاعت البتہ جائز کاموں میں واجب ہیں ناجائز کام ہو تو اطاعت معنی نہیں رکھتا اطاعت معصیت اور گناہ کے مقابلے میں ہے ناجائز کام کا کوئی حکم دے تو وہ گناہ ہے اطاعت معنی نہیں رکھتا یہ زدین ہے شعرط محمدی کے مطابق جو جائز کام ہے جائز احکام ہے ان میں شوہر کی پیروی کے بغیر علی کی ولایت کام میں نہیں آئے گی آپ مطمئن رہیں نماز بیکار ہے روزہ بیکار ہے حج بیکار ہے اور شوہر کی اطاعت بھی نجات کا معیار جیسا کہنا سے ہوا بہت سے حادث ہیں وسائل الشام ایک باپ مستقل کھولا ہے شوہر کے اطاعت کے بغیر شوہر کی رضایت کے بغیر کوئی عورت کوئی بیوی بی جنت میں نہیں جا سکتی مسلمات اسلام میں سے ہی رسول اگرام اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس راوی نقل کرتے ہیں کہ ایک دن کچھ لوگ رسول اللہ کی خدمت میں آئے وارز کہ یا رسول اللہ پیغمبر کے اصحاب میں سے مسلمان تھے کہا دوسرے جو اقوام ہیں دوسرے جو اقوام ہیں دوسری جو قومیں ہیں مثل قوم یہود مسیح نصارہ زرتش بدھ مت یہ لوگ اپنے بزرگوں کو سجدہ کرتی ہیں یہ قومیں وہ لوگ اپنے بزرگوں کو سجدہ کرتے ہیں کیا آپ ہمیں بھی اجازت دیں گے کہ ہم بھی اپنے جو بزرگ خاندان کے جو بزرگ لوگ جو ہیں ان کے سامنے سجدہ کریں یا ان کی تعظیم کے لیے سجدہ کریں تو فرمایا اگر غیر خدا کے لیے سجدہ کرنا جائز ہوتا میری شریعت میں اللہ تعالیٰ کے قانون میں تو میں عورتوں کو حکم دیتا کہ اپنے شوہروں کے سامنے جھک جائے اور اپنے شوہروں کو سجدہ کریں شوہر کی اطاعت اس قدر اہم ہے اس قدر مہم ہے اس کی وجہ یہ ہے انسانی معاشرے کی بنیاد گر ہے اور شوہر کے اطاعت کے بغیر میاں بیوی بی ایک دوسرے کے حقوق کی رعایت کیے بغیر معاشرے کی بنیاد جو ہے وہ مستحکم نہیں ہو سکتی لہٰذا معاشرے کی بنیادوں کو مستحکم کرنے کے لیے ضروری ہے شوہر اپنے واجبات پر فرائض پر عمل کریں بیوی کے متعلق دس پندرہ تقریباً حقوق ہم نے تفصیل کے ساتھ بیوی کے حوالے سے آپ حضرات خدمت میں ہم بیان کر چکے ہیں شوہر بیوی کے حقوق کی رعایت کریں بیوی شوہر کے حقوق کی رعایت کریں شوہر اپنے فرائض اور ذمہ داریوں کو انجام دیں بیوی اپنے فرائض اور ذمہ داریوں کو انجام دے تو اس وقت وہ معاشرہ اسلامی معاشرہ بن جائے گا وہ معاشرہ الہی معاشرہ بن جائے گا وہ معاشرہ علوی معاشرہ بن جائے گا وہ معاشرہ حسینی معاشرہ بن جائے گا وہ معاشرہ مہدوی مہد... معاشرہ بن جائے گا امام مہدی العجل العجل کہہ کے کہ ہم تھک جاتے کس لیے احکان الہی کو اجراء کرنے کے لیے امام حضرت امام مہدی جب آئیں گے تو یہی کام کریں گے اور کچھ نہیں کرے گا ایک ایک حکم الہی کو صحیح طریقے سے جس طرح پیغمبر پر نازل ہوا تھا اسی حساب سے معاشرے میں جاری کریں گے تو معاشرہ جنت کا نمونہ پیش کرے گا اس زمانے میں العجل وظیفہ ہے یہ کہنا واجب ہے بعض موارد پر واللہ مشتاب ہے لیکن ہدف کیا ہے ہدف معاشرے کو اسلامی بنانے کے لیے آپ آ جائیے ہمارے زمانے کے امام کس لیے معاشرے کو اسلامی بنانے کے لیے مغربی افکار سے انحرافی افکار سے لوگوں کے خود ساختہ مذاہب کے اور لوگوں کے خود ساختہ عقیدوں سے نجات دلانے کے لیے ہم کہتے ہیں العجل جلدی آئیے جلدی کس لیے انحرافی افکار سے جان چھڑانے کے لیے احکام اسلامی کو سو فیصد جس طرح نازل ہوا تھا اسی حساب سے معاشرے میں جاری کرنے کے لیے ہم العجل کا نعرہ لگاتے ہیں کیا ضرورت ہے لہذا مرد، مردوں کو اور عورتوں کو میاں صاحبان کو شوہر حضرات کو اور اسی طرح بیوی اور عورتوں کو چاہیے کہ اپنے وظائف پر عمل کریں تاکہ گر گلستان بن جائیں اور معاشرہ اسلامی معاشرے میں تبدیل ہو جائیں خدا بند مطالع کی بارگاہ میں ہم دعا کرتے ہیں کہ ہم سب کو ان احکام میں غور و فکر کرنے دقت کرنے اور ان پر عمل پیرا ہونے کی والسلام عليكم ورحمة الله وبرکاتہ <applause>